आप सबकी खिदमत में मेरा सलाम पहुँचे। ये एक बड़ी बरसात का ज़िक्र है, आसमान से ढेरों पानी बरस रहा था और मेरी कैफ़ियत इस तरह थी कि जैसे मेरे दिल के अंदर बारिश हो रही है। कुछ ऐसा ही मीह बस्ती के ऊपर भी बरस रहा था। मैं थोड़ा-सा ज़ख्म ख़ुर्दा था। इस ज़ख्म का दावा मेरे पास ना था, माँ सिवाय इसके कि मैं डेरे पर चलूँ और अपने बाबा की खिदमत में इज़हार करूँ। बात ये थी कि मेरे एक बहुत ही प्यारे दोस्त जो मेरे साथी भी थे, वो अफ़साना-निगार थे और कॉलम भी लिखते थे। उन्होंने कॉलमों में मेरी बड़ी खिंचाई की थी और जब कॉलम नवीस लिखता है तो जिसकी खिंचाई होती है, इसके पास कोई अखबार नहीं होता जिसमें वो जवाबुल जवाब लिख सके। वो बेचारा गमज़दा होकर घर बैठ जाता है। मेरे साथ भी उन्होंने कुछ ऐसा ही किया था और ताबड़तोड़ 3 सख्त हमले किए थे। मैं अपने दुःख का इज़हार करने के लिए डेरे पर गया और बाबा जी से कहा, मैं बड़ा दुखी हूँ और इस बात की मुझे बड़ी तकलीफ़ है। इस शख़्स ने जो मेरे बज़ाहिर दोस्त हैं, हमसे मोहब्बत के साथ मिलते हैं, टी हाउस में एक-दूसरे का साथ भी देते हैं और लोगों को पता भी नहीं चलता कि वो इस तरह की कारस्तानी मेरे लिए कर सकता है। फिर ये क्या है? उन्होंने कहा, "ओ पुत, आप इसको नहीं समझे। ये बड़ी समझदारी की बात है। 2 सूफ़ी थे, एक बड़ा सूफ़ी ट्रेंड और एक छोटा सूफ़ी अंडर ट्रेनिंग। छोटा सूफ़ी को साथ लेकर बड़ा सूफ़ी गलियों बाज़ारों में घूमता रहा। चलते-चलाते इसको लेकर एक जंगल में चला गया। जैसा कि मैंने पहले अर्ज़ की, बड़ी ताबड़तोड़ बारिश हुई थी, जंगल भीगा हुआ था और इस जंगल में जगह-जगह लकड़ियों के ढेर थे। पत्तों के, शाखों के अंबार थे। बड़े सूफ़ी ने देखा शाखों और पत्तों के ढेर में एक साँप कुछ मुरझाया हुआ, कुछ सुंगड़ाया हुआ पड़ा था। वो पहले आग की हिद्दत से ज़ख्म ख़ुर्दा था और फिर इस पर जो बारिश पड़ी तो वो ज़िंदा साँपों में से हो गया। सूफ़ी को बड़ा तरस आया। उसने आगे बढ़कर साँप को उठा लिया। छोटे सूफ़ी ने कहा, हुज़ूर क्या करते हैं? साँप है, मोज़ी है, इसको उठाया नहीं करते। उन्होंने कहा, नहीं, बेचारा है, मजबूर है, ज़ख्मी है, ज़ख्म ख़ुर्दा है, अल्लाह की मख़लूक़ है, इसकी कुछ गौर व बर्दाश्त करनी चाहिए। तो वो साँप को हाथ में लेकर चले। फिर दोनों बातें करते-करते काफ़ी मंज़िलें तय करते गए। जब वह ठंडी हवा लगी, झूलते हुए साँप को तो होश आने लगा। जब होश आया तो ताकतवर हो गया तो इसने सूफ़ी साहब के हाथ पर डस लिया। जब डसा तो उन्होंने साँप को बड़ी मोहब्बत और प्यार के साथ एक दरख़्त की जड़ के पास रख दिया, क्योंकि वो अब एक महफ़ूज़ जगह पर पहुँच गया है। अब ये यहाँ पर आहिस्ता-आहिस्ता अपने आप को रिवाइव कर लेगा। जहाँ भी इसका दिल होगा चला जाएगा। छोटे सूफ़ी ने कहा, देखें सर, मैंने कहा था ना ये मोज़ी जानवर है, आपको डस लेगा, फिर क्यों साथ उठाकर लेके जा रहे हैं? आप तो बहुत दानिशमंद हैं, मुझे सिखाने पर मामूर हैं। उन्होंने कहा, डसा नहीं, इसके शुक्रिया अदा करने का यही तरीका है। साँप इसी तरह शुक्रिया अदा करते हैं। ये जो तुम्हारे खिलाफ लिखता है, इसका शुक्रिया अदा करने का यही तरीका है, तुम नाराज़ ना हो। मेरे दिल पर बड़ा भारी बोझ था दूर हो गया। मैं बिल्कुल हल्का-फुल्का फूल हो गया। तो ख़वातीनो हज़रात, ये डेरे, ये ख़ानगाहें, ये जिनको तकिया कह लें, ये इसी मकसद के लिए होते हैं कि दिल का बोझ जो आदमी से खुद उठाए नहीं उठता, वो उनके पास ले जाए और बाबे के पास जाकर आसानी से समझ में आने के लिए अर्ज़ करे। फ़र्ज़ करें मॉडर्न दुनिया में किसी किस्म का एक डेरा हो जिसमें कोई साइकियाट्रिस्ट बैठा हो, लेकिन वो फ़ीस ना ले, या साइकोलॉजिस्ट हो जिसके पास वो बेंच ना हो जिस पर लटाकर एनालिसिस करते हैं, बल्कि बिछाने के लिए साफ़ हो। इस पर ऐसा सामान हो कि आमने-सामने बैठकर बात कर सकें। तो इन डेरों को, इन तकियों को शुमाली अफ़्रीका में, अलजायर में, ट्यूनिस में ज़ाविया के नाम से याद किया जाता है। इनको ज़ाविया कहते हैं, कुछ रुबात भी कहते हैं वहाँ पर, लेकिन ज़ाविया ज़्यादा मुश्तमिल है। हैरानकुन बात है, बावजूद इसके कि ज़ाविया ख़ास इसम ज़र्फ़ मकान है शुमाली अफ़्रीका का, लेकिन अंदलस के ज़माने में अंदलस की सरज़मीन पर ज़ाविये नहीं थे। ट्यूनिस, अलजायर में रबात थे। यहाँ सूफ़ी लोग बैठकर लोगों को, आने-जाने वालों को एक छत फ़राहम करते थे, रहने के लिए जगह देते थे, खाने के लिए रोटी-पानी देते थे। कुछ देर लोग बैठते थे, दुखी लोग आते थे, अपना दुःख बयान करते थे और इनसे शफ़ा हासिल करके डायलॉग करते थे। सचमुच जो साइकोलॉजिस्ट कहा करते थे वो मुहैया करते थे। हमने भी इसी तकलीद में प्रोग्राम का नाम ज़ाविया रखा है। इस लिहाज से तो मुझे थोड़ी-सी शर्मिंदगी है कि ये असल ज़ाविया नहीं है। नकल बामुताक असल है, लेकिन स्पिरिट इसकी वही है। कोशिश इसकी यही है कि इस तरह की बातें यहाँ होती रहें। तबीयत का बोझ जो और प्रोग्रामों में और कॉलमों में और किताबों से दूर नहीं होता, वो किसी तौर पर यहाँ दूर हो सके। आप जब भी किसी डेरे पर किसी बुजुर्ग से मिलने जाएँगे तो आपके लाशऊर में टेस्ट का एक मीटर ज़रूर होगा। मैं देखूँ ये कैसा आदमी है। आप अक्सर ये कहकर चले आते हैं, यार वहाँ गए थे, वो तो कुछ भी नहीं है। अपने मयार के साथ आदमी चेक करता है, लेकिन जब आप पूरी तलब के साथ इम्तिहान पास करने का अंदाज़ इख्तियार किए हुए जाएँ, तो फिर आपको इन खाकस्तरों में अजीब किस्म के लाल मिल जाते हैं। मुश्किल तो होगी कि वहाँ सिंध चले जाएँ, थर पार करके डेज़र्ट में चले जाएँ या रूही में चले जाएँ। कुछ ना कुछ आपको दानिश की बात मिल जाएगी।
دانش کی بات جو ہے یہ ایسے ہی لوگوں سے ملتی ہے، کتابوں سے نہیں ملتی۔ تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ زاویہ باوجود اس کے کہ یہ اصل زاویہ نہیں ہے، لیکن اس کی خوبی، اس کی اسپرٹ ویسی ہی رکھنے کی کوشش کی گئی ہے۔ اسپرٹ سے یاد آیا، اورنگ زیب عالمگیر کے دربار میں ایک بہروپیہ آیا اور اس نے کہا، باوجود اس کے کہ آپ رنگ و رامش گانا بجانے کو برا سمجھتے ہیں شہنشاہ معظم، لیکن میں فنکار ہوں، ایک فنکار کی حیثیت سے آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں اور میں بہروپیہ ہوں۔ میرا نام کندن بہروپیہ ہے اور میں ایسا بہروپ بدل سکتا ہوں کہ شہنشاہ معظم جن کو اپنے تبرہ علمی پر بڑا ناز ہے دھوکہ دے سکتا ہوں، اور میں غچہ دے کر بڑی کامیابی کے ساتھ نکل جاتا ہوں۔ اورنگزیب عالمگیر نے کہا، یہ بات تو ذی الاوقات ہے، میں تو شکار کو بھی بیکار سمجھتا ہوں، اور یہ چیز جو تم میرے پاس لائے ہو اس کو میں کوئی اہمیت نہیں دیتا۔ اس نے کہا، نہیں صاحب، ہاتھ کنگن کو آرسی کیا، آپ اتنے بڑے شہنشاہ ہیں، دانش میں اپنا جواب نہیں رکھتے، میں بیس بدلوں گا، آپ پہچان کر دکھائیے۔ انہوں نے کہا، منظور ہے۔ اس نے کہا، حضور آپ وقت کے شہنشاہ ہیں، اگر تو آپ نے مجھے پہچان لیا تو میں آپ کا دینے دار ہوں، لیکن اگر آپ مجھے پہچان نہ سکے اور میں نے ایسا بھیس بدلا تو میں آپ سے 500 روپے لوں گا۔ ظاہر ہے اس وقت 500 روپے تو بہت ہوں گے۔ شہنشاہ نے کہا، ٹھیک ہے، 500 میرے لیے کچھ نہیں ہے، منظور ہے، جاؤ۔ وہ شرٹ طے کر کے چلا گیا۔ اب سوچنے لگا، گھر جا کر بھی پریشان ہوا کہ میں شکی میں ایسی شرٹ بدا کر آ گیا ہوں، میں کون سا ایسا روپ بدلوں کہ بادشاہ کو پتہ نہ چلے۔ پھرتا پھراتا تحقیق و تفتیش کرتا رہا۔ لوگوں سے پتہ چلا اورنگزیب عالمگیر ساؤتھ انڈیا میں مرہٹوں پر اور بہمنی سلطنتوں پر اکثر حملہ کیا کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا، یہ سال چھوڑ کر اگلے سال پھر ان پر حملہ کرے گا۔ یہ خبر بہروپیے کو جو وقائے نگار تھے انہوں نے بتائی۔ اس نے کہا، ٹھیک ہے۔ چنانچہ وہ یہاں سے پا پیادہ سفر کرتا ہوا اس مقام پر پہنچ گیا جہاں بہمنی سلطنت تھی۔ وہاں جا کر اس نے ایک بزرگ کا روپ دھارا، داڑھی بڑھا لی، سبز کپڑے پہن لیے، بڑے بڑے من کے گلے میں ڈال لیے اور اللہ کی یاد میں ایسا مستغرق ہوا کہ بڑی دیر تک، بہت دور دور تک لوگوں کو اپنے اس سحر میں مبتلا کرتا رہا۔ ارد گرد کے لوگ جو تھے بابا پیر کی محبت میں گرفتار ہو گئے۔ لوگ آنے لگے اور طرح طرح کے چڑھاوے چڑھانے لگے، جیسا کہ ہمارے یہاں کا رواج ہے۔ دور دور تک اس کا نام آنے لگا، لیکن وہ بڑی استقامت کے ساتھ سال بھر اس ریاضت میں مصروف رہا جو بزرگ کیا کرتے ہیں۔ ایک سال بعد جب اپنا لاؤ لشکر لے کر اورنگزیب عالمگیر ساؤتھ انڈیا پہنچا، پڑاؤ ڈالا تو تھوڑا سا خوف زدہ تھا، اور جب اس نے مرہٹوں کے پیشواؤں پر حملہ کیا تو وہ اتنی مضبوطی کے ساتھ قلعہ بند تھے کہ اس کی فوجیں توڑ نہ سکیں۔ پریشانی کا عالم ہو گیا اور یقین ہو گیا کہ شاید اس کو ناکام لوٹنا پڑے اور اس کی حکومت پر برا اثر پڑے۔ چنانچہ لوگوں نے کہا، یہاں ایک درویش ولی اللہ رہتے ہیں درخت کے نیچے، آپ ان کی خدمت میں حاضر ہوں، ان سے جا کر ڈسکس کریں، پھر دعا کریں اور پھر ٹوٹ پڑیں۔ شہنشاہ پریشان تھا، بیچارہ بھاگا بھاگا گیا، ان کے پاس سلام کیا اور کہا، حضور میں آپ کی خدمت میں ذرا۔ انہوں نے کہا، ہم فقیر آدمی ہیں، ہمیں ایسی چیزوں سے کیا لینا دینا۔ شہنشاہ نے کہا، نہیں، عالم اسلام پر بڑا مشکل وقت ہے، جیسے انسان بہانے کیا کرتا ہے، آپ ہماری مدد کریں، میں کل اس قلعے پر حملہ کرنا چاہتا ہوں۔ تو فقیر نے فرمایا، نہیں، کل مت کریں، پرسوں کریں، پرسوں بعد نماز اثر۔ اورنگزیب نے کہا، جی بہت اچھا۔ چنانچہ اس نے بعد نماز ظہر جو حملہ کیا ایسا زور کا کیا اور جذبے سے کیا، اور پیچھے فقیر کی دعا تھی اور ایسی دعا کہ وہ قلعہ ٹوٹ گیا اور فتح ہو گئی۔ مفتوح جو تھے وہ پاؤں پاڑ گئے۔ بادشاہ مرہٹوں کے پیشواؤں پر فتح مند کامران ہونے کے بعد سیدھا درویش کی خدمت میں حاضر ہوا۔ باوجود کہ وہ ٹوپیاں سی کر قرآن لکھ کر گزارا کرتا تھا، لیکن سفید رنگ کا بڑا امامہ پہنتا تھا، بڑے زمرد اور جواہر لگے ہوتے تھے۔ اس نے جا کر امامہ اتارا اور کھڑا ہو گیا، دست بستہ کہ حضور یہ سب کچھ آپ کی ہی بدولت ہوا ہے۔ اس نے کہا، نہیں، جو کچھ کیا اللہ نے کیا ہے۔ انہوں نے کہا، آپ کی خدمت میں کچھ پیش کرنا چاہتا ہوں حضور۔ درویش نے کہا، نہیں، ہم فقیر لوگ ہیں۔ اس نے کہا، 2 پراگنی کی معافی، 2 بڑے قصبے، اتنے بڑے جتنے آپ کے اکاڑا اور پتوں کی ہیں، وہ ان کو دیتا ہوں، اور زمین اور آئندہ 5-7 پشتوں کے لیے ہر طرح کی معافی۔ اس نے کہا، بابا یہ ہمارے کس کام کی ہیں ساری چیزیں، ہم تو فقیر لوگ ہیں، تیری بڑی مہربانی۔ اورنگزیب نے بڑا زور لگایا لیکن وہ نہیں مانا اور بادشاہ مایوس ہو کر واپس آ گیا۔ اس نے اپنے تخت کے اوپر مطمئن ہو کر ایک نیا فرمان جاری کیا۔ جب شہنشاہ فرمان جاری کر رہا تھا، عین اس وقت کندن بہروپیہ اس طرح کے من کے پہنے آیا۔ شہنشاہ نے کہا، حضور آپ یہاں کیوں تشریف لائے؟ آپ مجھے حکم دیتے میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوتا۔ کندن نے کہا، نہیں شہنشاہ معظم، اب یہ ہمارا فرض تھا، ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے۔ تو جناب عالی، میں کندن بہروپیہ ہوں، میرے 500 روپے مجھے عنایت فرمائیں۔ اس نے کہا، تم وہ ہو
اس نے کہا ہاں میں وہی ہوں جو آج سے 1.5 برس پہلے آپ سے وعدہ کر کے گیا تھا۔ اورنگزیب نے کہا مجھے 500 روپے دینے میں کوئی اعتراض تو نہیں، میں آپ سے یہ پوچھتا ہوں جب میں نے آپ کو 2 پراگنیں 2 قصبے کی معافی، جب آپ کے نام اتنی بڑی زمین کاٹ دی تھی، جب میں نے آپ کی 7 پشتوں کے لیے یہ رائے دی تھی کہ اس میری مملکت میں جہاں چاہیں جس طرح چاہیں رہیں، آپ نے اس وقت کیوں انکار کیا؟ یہ 500 روپیہ تو کچھ بھی نہیں۔ اس نے کہا حضور بات یہ ہے جن کا روپ دارا ہے ان کی عزت مقصود تھی، وہ سچے لوگ ہیں ہم جھوٹے لوگ ہیں، یہ میں نہیں کر سکتا تھا کہ روپ سچوں کا داروں اور پھر بے ایمانی کروں۔ تو خواتین و حضرات، میں یہ عرض کر رہا تھا کہ ہمارا یہ زاویہ 2 نمبر ہی صحیح، بے شک بہروپ ہی صحیح، تو آپ دعا کریں اس میں کچھ ایسی باتیں، کچھ ایسے مسئلے، کچھ ایسی پیچیدگیاں، کچھ ایسے بوجھ دور ہوتے رہیں جو کسی اور طرح سے نہیں ہو پاتے۔